امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے امید ظاہر کی ہے کہ برلن کانفرنس میں لیبیا کے درمیان معاہدہ ہونے سے وہاں ہتھیاروں کی فراہمی میں کمی آئے گی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے پومپیو کے اتوار کو صحافیوں کو دیے گئے بیان کے حوالے سے کہا کہ ہم اقوام متحدہ آرمز امبارگو پر بہت کام کیا ہے اور کئی ممالک نے اس کے خلاف ورزی بھی کی ہے۔ برلن کانفرنس میں لیبیا کے درمیان معاہدہ ہونے سے وہاں ہتھیاروں کی فراہمی میں کمی آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ کانفرنس میں تمام لوگ چاہتے ہیں کہ اس کے سیاسی حل کا عمل شروع کرنے کی اجازت ملے۔ روس، امریکہ، ترکی، مصر، یورپی یونین اور اقوام متحدہ سمیت کئی ممالک اور تنظیموں کے نمائندوں نے برلن میں لیبیا خانہ جنگ کے حل کے لیے اتوار کو میٹنگ کی تھی۔